कलाम मुकद्दस है वो मेरे साथ निकालें। मरकज़ की इंजील उसका पहला बाब 4वीं आयत से लेके 20वीं आयत तक कलाम मुकद्दस में से हम अपनी रहनुमाई और तरबियत के लिए पढ़ेंगे। फिर यूहन्ना के पकड़वाए जाने के बाद यीशु ने गलील में आकर खुदा की खुशखबरी की बराती की और कहा कि वक्त पूरा हो गया है और खुदा की बादशाही नजदीक आ गई है। तौबा करो और खुशखबरी पर ईमान लाओ। और गलील की झील के किनारे किनारे जाते हुए उसने शमाउन और शमाउन के भाई इंद्रियास को झील में जाल डालते देखा, क्योंकि वो माहीगीर थे। और यीशु ने उनसे कहा, मेरे पीछे चले आओ तो मैं तुमको आदमगीर बनाऊंगा। वो फिर फौर जाल छोड़कर उसके पीछे हो लिए और थोड़ी दूर बैठकर उसने जब्दी के बेटे याकूब और उसके भाई यूहन्ना को कश्ती पर जालों की मरम्मत करते देखा। उसने फिर फौर उनको बुलाया और वो अपने बाप जब्दी को कश्ती पर मजदूरों के साथ छोड़कर उसके पीछे हो लिए। सब कहिए आमीन। आज हम गॉस्पेल ऑफ मार्क में से मरकज़ की इंजील में से दूसरा सफ़र देखेंगे और उसका नाम है कॉलिंग, बुलाहट। और उसके लिए हमने बहुत सारे सवालात जो है उनका आज हम जवाब जो है वो देखेंगे कि बाइबल मुकद्दस इसके बारे में हमें क्या सिखाती है। और इसके लिए जो सवालात हैं वो पहला सवाल है कि मरकज़ पहले बाब की 15वीं आयत के मुताबिक यहाँ पर जो लफ्ज़ है वक्त पूरा हुआ उससे क्या मुराद है। दूसरा इसका सवाल है मरकज़ की इंजील के मुताबिक अज़ाइल सादी परसिक्यूशन का आगाज़ कब हुआ। तीसरा सवाल है खुशखबरी क्या है, व्हाट इज़ द गॉस्पेल। और चौथा सवाल है क्या शागिर्दों ने फौरन यीशु के पीछे चलना शुरू कर दिया। पांचवा सवाल है क्या अनाजील लिखने वालों ने एक दूसरे की मुखालफत की या एक दूसरे के काम को बढ़ा रहे थे। और इसी तरह से सातवां सवाल है यीशु मसीह के पहले 4 कौन से शागिर्द थे जिन्होंने यीशु के पीछे चलना शुरू किया। और इसी तरह अगला सवाल है आदमगीर से क्या मुराद है। और लास्ट है आदमगीर बनने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। ये आज हम डिटेल के साथ खुदा के कलाम में से सीखेंगे। और बुलाहट वो चीज़ है जो हर एक की ज़िंदगी में पाई जाती है, बुलाहट, कॉलिंग। और जब खुदा हमें खुदा की खिदमत के लिए बुलाता है, कलाम खुदा की खिदमत के लिए बुलाता है, जब हम बाइबल का मुतालिया करते हैं तो एक बात की हमें समझ आती है कि खुदा ने हम सबको किसी न किसी मकसद के लिए बुलाया है। आमीन। अगर हम दुनिया में हैं तो खुदा ने हमें किसी न किसी मकसद के लिए बुलाया है। God has called us for the purpose। और पिछली बार हमने सीखा था कि मरकज़ जो है वो मसीह की आइडेंटिटी को बयान करता है। Who is Jesus? यीशु कौन है। और हमने फिर आगे देखा था कि वो बताता है कि वो प्रॉमिस मसाया है। और इसी तरह से आगे हम बढ़ते चले गए हैं। तो फिर हम देखते हैं कि 400 सालों के बाद खुदा ने एक नबी को भेजा, क्योंकि 400 साल खुदा खामोश रहा। मलाकी की किताब के बाद जब मत्ती की इंजील का आगाज होता है तो खुदा 400 साल खामोश रहा। और उसको साइलेंट पीरियड भी कहा जाता है, उसको डार्क पीरियड भी कहा जाता है, उसको तरीक अरसा भी कहा जाता है। तो जो नबी खुदा ने भेजा था वो कौन था? आपको पता है उसका नाम यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला था। कौन था जी? यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला। और बाइबल मुकद्दस में मरकज़ की इंजील में लिखा है कि वो यीशु मसीह की राह तैयार करने वाला था। और we can see कि हम देखते हैं कि जब वो यीशु मसीह की राह तैयार कर रहा है
تو وہ اپنے آپ کو بڑا ہمبل کر رہا ہے اور وہ کہتا ہے جو میرے بعد آتا ہے وہ مجھ سے زیادہ زور آور ہے اور میں اس کی جوتیوں کے تسمہ کھولنے کے لائق بھی نہیں ہے. We can see the humiliation in the life of John the Baptist. ہم یوحنا کی زندگی میں فروتنی کو دیکھتے ہیں. اس کو پتہ ہے کہ مجھے یہوہ خدا کی طرف سے بھیجا گیا ہے اور وہ نہایت ہم دیکھتے ہیں کہ وہ حلیم ہے, وہ فروتن ہے. اور اس طرح سے اگر ہم مرکز کی انجیل اس کے پہلے باب کی 14ویں آیت ذرا دیکھیں وہ کیا کہتا ہے. یہاں پر لکھا ہے پھر یوحنا کے پکڑوائے جانے کے بعد یسوع نے گلیل میں آ کر خدا کی منادی کی. یسوع نے یہاں پر کیا کیا ہے؟ گلیل میں آ کر کیا کیا ہے؟ خدا کی منادی کی ہے. preaching the gospel of the kingdom of God. اور ایک بات کو ہم نوٹ کریں گے جب ہم مرکز کی انجیل کے بارے میں سیکھ رہے ہیں, چند ایسے الفاظ ہیں جو مرکز کی انجیل میں ریپیٹ ہوتے جائیں گے. We can see the repetition of some words. ایک لفظ جو بار بار آئے گا وہ ہے fill for. کون سا لفظ ہے جی؟ fill for یعنی کہ immediately. اور مرکز کی انجیل میں یہ لفظ بار بار آئے گا. اور اسی طرح سے اس بات کو, اس لفظ کو آپ انڈر لائن بھی کر سکتے ہیں, کلر سے ہائی لائٹ بھی کر سکتے ہیں. اور دوسرا لفظ جو مرکز کی انجیل میں آیا ہے وہ ہے گوسپل یعنی کہ منادی کرنا, خوشخبری. اور اگر ہم پہلی 15 آیات پر غور کریں تو لفظ منادی جو ہے یہ تقریباً 3 مرتبہ آیا ہے. کتنی مرتبہ آیا ہے؟ اور اگر ہم دیکھیں تو بائبل مقدس میں ابھی ہم نے دیکھا ہے کہ جو لفظ بار بار ریپیٹ ہوگا, بار بار دہرایا جائے گا, پہلا لفظ کون سا ہے؟ کون سا لفظ؟ ہاں جی کون سا جی؟ fill for immediately. اور دوسرا لفظ کون سا جی؟ منادی, خوشخبری, گوسپل. اور آگے ہم بڑھیں گے 15ویں آیت ذرا دیکھیں. لکھا ہے اور کہا کہ وقت پورا ہو گیا. کیا کہا جی؟ وقت پورا ہو گیا اور خدا کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے. توبہ کرو اور خوشخبری پر ایمان لاؤ. وقت پورا ہو گیا, یہ الفاظ کہاں ہمیں نظر آتے ہیں, اس پر ہم غور کریں گے. The time is fulfilled. کیا ہم رکیں گے اور دیکھیں گے کیونکہ یسوع مسیح کے یہ بارے میں لکھا گیا ہے پرومس مسایا. اور یسایا کہتا ہے اور یوحنا بپتسمہ دینے والے کی بات ہمیں یاد آتی ہے جو اس نے کہی ہے کہ وقت پورا ہو گیا. اور ایسا لگتا ہے کہ ایک صحیح وقت پر یسوع مسیح جو ہے وہ اپنی منسٹری شروع کریں. ادھر غور کریں. لکھا ہے کہ جب یوحنا پکڑوایا گیا تو یسوع مسیح نے گلیل میں آ کر منادی کا کام شروع کیا. اب ایک اور بات یہاں پر ہم دیکھیں گے. آئے میرے ساتھ پہلے حوالہ دیکھیں, غلطیوں 4 باب اور اس کی 4 آیت. اور یہاں پر لکھا ہے, غور کرنا ہے الفاظ پر. 15ویں آیت میں کیا لکھا ہے؟ جب وقت پورا ہوا. اور غلطیوں 4 باب 4 آیت میں کیا لکھا ہے؟ لکھا ہے لیکن جب وقت پورا ہو گیا تو خدا نے اپنے بیٹے کو بھیجا. خدا نے کیا کیا جی؟ اپنے بیٹے کو بھیجا جو عورت سے پیدا ہوا. کس سے پیدا ہوا جی؟ اور شریعت کے ماتحت ہوا, پیدا ہوا تاکہ شریعت کے محتاجوں کے مول لے کر چھڑا لے اور ہم کو لے بالغ ہونے کا درجہ ملے. آمین. تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ پولس رسول غلطیوں کی کلیسیا کو جب خط لکھتا ہے تو وہ بھی اس وقت پورے کو بیان کرتا ہے. اور میرے عزیزوں کہ اور اگر 5 آیت کے دیکھیں تو یہاں پر لکھا اور ایک وقت جو ہے
मुकर्रर किया गया था कि यीशु मसीह आए, और अब हम पुराने अहदनामे में देखेंगे ये वक्त जो है वो पूरा होने से क्या मुराद है। जरा मेरे साथ दानियल की किताब और उसका दूसरा बाब और उसकी 44वीं आयत को देखें। दानियल दूसरा बाब और उसकी 44वीं आयत। और मेरे अजीजों, ये वो वाकया है, इससे पहले हम 44वीं आयत को पढ़ें, गौर से सुनिए। ये वो वाकया है जहां पर नबूकदनेस्सर बादशाह ख्वाब देखता है, और ख्वाब में उसने एक मूरत को देखा। क्या देखा जी? एक स्टैच्यू को देखा, एक मूरत को देखा। उस मूरत का सर खालिस सोने का था, उसका सीना और उसके बाजू चांदी के, उसका शिकम और उसकी रानें तांबे की थी, और उसकी टांगें लोहे की, और उसके पांव लोहे के और कुछ मिट्टी के थे। ये एक ख्वाब देखता है, और ख्वाब में एक मूरत को देखता है, और वो ख्वाब में देखता है कि फिर एक पत्थर आया, उसने उसको ऐसा टक्कर मारी कि वो सारी जो मूरत है वो टुकड़े टुकड़े हो गए। अभी इधर देखिए, ये ख्वाब किसने देखा है? नबूकदनेस्सर बादशाह ने। और वो ख्वाब में क्या देखता है कि उस मूरत का सर क्या है? सोने का। क्या है उसका सर? सोने का। और उसका सीना कैसे है? चांदी का। और उसकी जो सिकम और उसकी रानें जो है वो किसकी है? तांबे की है, और उसकी टांगें लोहे की, और पांव लोहे के और कुछ मिट्टी के। और एक पत्थर, जैसे जाती जूलियत के पत्थर मारा, जाती जूलियत के दाऊद ने पत्थर मारा, तो इसी तरह एक पत्थर जब उसके साथ टकराता है तो वो क्या करता है? उस मूरत को तोड़ डालता है, और फिर एक बड़ा पहाड़ बनकर तमाम दुनिया में वो जमीन पर फैल गया। आए अब देखते हैं कि वो उससे क्या मुराद है। सर आए देखिए, दानियल दूसरा बाब 44वीं है, लिखा है, और उन बादशाहों के अयाम में आसमान का खुदा एक सल्तनत बर्पा करेगा जो दाअबद नेस्त ना होगी, बल्कि वो तमाम ममलिकतों को टुकड़े टुकड़े और नेस्त करेगी, और वही अब तक कायम रहेगी। सारे कहें आमीन। He will stay forever. He will stay forever. उसकी सल्तनत क्या होगी? अब तक कायम रहेगी। अब अगर हम क्रिसमस के एक मैसेज पर गौर करें, और मैं चाहता हूं हम बाइबल मुकद्दस में से ही उसको देखें। आए लूका की इंजील उसका पहला बाब और उसकी 33वीं आयत को देखें जरा। तो यहाँ पर फरिश्ता क्या कह रहा है? पहला बाब 33वीं आयत। और यहाँ पर फरिश्ता एक पैगाम देता है, और लिखा है, और वो याकूब के घराने पर अब तक बादशाही करेगा, और उसकी बादशाही का आखिर ना होगा। He will reign over the house of Jacob forever. उसकी बादशाही का आखिर ना होगा। और ये जो छोटी छोटी आयत है जो हमें इस बात का सबूत देती है कि वक्त पूरा किया जा रहा है। आमीन। इसका ऐलान, इसकी इत्तला हमें पुराने अहदनामा में भी और इसी तरह से नए अहदनामा में फरिश्ता मरियम को दे रहा है। और अब वक्त है कि यीशु मसीह अपनी खिदमत का आगाज करे। और अगर आए जरा मेरे साथ देखें दानियल उसका 7वां बाब और उसकी 14वीं आयत। दानियल 7वां बाब और उसकी 14वीं आयत। और यहाँ पर लिखा है, जरा गौर कीजिए, और सल्तनत और हशमत और ममलिकत उसे दी गई ताकि सब लोग और उम्मतें और अहले लुगत उसकी खिदमत गुजारी करें। उसकी सल्तनत अपनी सल्तनत है जो जाती ना रहेगी और उसकी ममलिकत लाजवाल होगी। सारे कहें आमीन। मेरे अजीजों,
मसीह कौन है? He is the promised Messiah. ये वो मसीहा है जिसका चर्चा पुराने अहदनामे के लिखारियों ने, ऑथर्स ने किया। ये वो है जिसका चर्चा यहोवा खुदा शुरू से करते हुए आ रहा है और अभी तक यीशु मसीह ने अपने मुंह से अपनी आइडेंटिटी को रिवील नहीं किया है। आमीन। अभी हमने देखा है पुराने अहदनामा में दानियल उसके बारे में कह रहा है। अभी हमने देखा है कि मरकस की अंजील में यूहन्ना उसके बारे में कह रहा है कि मैं तो उसकी जूतियों का तस्मा खोलने के लायक नहीं। और फिर यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला जब यीशु मसीह को देखता है, इससे पहले कि वो देखे, वो कहता है जो मेरे बाद आने वाला है वो मुझसे ज्यादा जोरावर है। और जब वो यीशु को देखता है तो वो चिल्ला उठता है, वो बोलना शुरू कर देता है और वो दुनिया के सामने इस बात का ऐलान करता है कि देखो ये है खुदा का बड़ा जो जहां के गुनाह उठा लिए जाता है। आए जोरदार तालियां बजाएंगे इस बात को। आमीन। लेकिन यीशु मसीह ने अभी तक अपनी शनाख्त नहीं करवाई, अभी तक कोई अल्फाज नहीं है। लेकिन एक और बात हम देखते हैं कि जैसे यीशु मसीह जो है वो बपतिस्मा लेते हैं और पानी में उतरते हैं और जब पानी से बाहर आते हैं तो फिर आसमान से भी आवाज आती है, देखो ये है मेरा प्यारा बेटा जिससे मैं खुश हूं। आमीन। हम देख सकते हैं मरकस इस बात को शुरू ही से लेकर चल रहा है कि लोग जाने, खास तौर पर जो क्रिश्चियंस रोम में रहने वाले हैं वो यीशु मसीह को सही तरीके से पहचान लें। और मैंने आपको अपने पिछले सर्मन में भी बताया है कि मरकस की अंजील रोमी लोगों के लिए लिखी गई है। आमीन। जो उसके ऑडियंस थे, जो साइदीन थे उसके, वो कौन थे? वो रोमन्स थे और गैर यहूदी थे। और इसलिए जब हम एक लफ्ज पढ़ते हैं तो देख सकते हैं कि किस तरीके से इस बात को लिखा जा रहा है। और यहाँ पर मरकस पहले बाकी 15वीं आयत में क्या लिखा? और कहा कि वक्त पूरा हो गया और खुदा की बादशाही नजदीक आ गई है। These are the words of Jesus Christ. He is saying the time is fulfilled. यीशु मसीह के अल्फाज है कि वक्त पूरा हो गया है। वो वक्त जो मेरे लिए ठहराया गया था, मेरे आने के लिए ठहराया गया था, वो वक्त क्या है? पूरा हो गया। यीशु मसीह हमें 12 साल की उम्र में हैकल में नजर आते हैं और बाद में हमें जो है ये बपतिस्मे की जगह पर यरदन के किनारे में हमें नजर आते हैं। यीशु मसीह ने शरीयत को भी पूरा किया, वक्त को पूरा किया और शरीयत को भी पूरा किया। शरीयत ये कहती है कि अगर कोई खिदमत गुजारी का काम करना चाहता है तो उसकी उम्र कम से कम 30 साल होनी चाहिए। कितने साल जी? और यीशु मसीह ने शरीयत को भी क्या किया है? काहिन के लिए ये एक उम्र जो है वो मुकर्रर की गई। और यूहन्ना यहाँ पर पहले बाब की 14वीं आयत में क्या है? यूहन्ना को पकड़वाया। जब यूहन्ना को पकड़वाया गया है तो फिर यीशु मसीह ने क्या किया है? अपनी खिदमत को शुरू किया है। अब यहाँ पर हम देख रहे हैं यूहन्ना की मिनिस्ट्री बंद हो गई है और यीशु मसीह की मिनिस्ट्री शुरू हो गई है। समझ आ रही है इस बात को? यूहन्ना की मिनिस्ट्री बंद हो गई है, खत्म हो गई है और यीशु मसीह ने अपनी मिनिस्ट्री का आगाज कर दिया। और अगर हम देखें इसके बाद यीशु मसीह की भी मिनिस्ट्री को जो है वो हम सलीब तक देखते हैं और यीशु मसीह को भी पकड़वाया गया, मारा गया। और फिर हम देखते हैं कि यूहन्ना के पकड़वाए जाने के बाद जो है यीशु मसीह को भी इस तरह से अपराधी के लिए रोक दिया गया और उसको सलीब पर चढ़ा दिया गया। अब यहाँ पर एक सवाल मैंने उस फ्लायर पर लिखा था कि मरकस की अंजील के मुताबिक परसिक्यूशन कब शुरू हुई? तो लिख लीजिए कि अज़ाइल सानी का दौर जो है, परसिक्यूशन का दौर जो है वो यूहन्ना से ही शुरू हो गया था। किससे शुरू हो गया था? यूहन्ना से ही शुरू हो गया था। अभी शकीलों की बारी तो बाद में है, इब्तिदाई कलीसिया की तो बाद में है, लेकिन यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले ही से हम देखते हैं
के पकड़वाए जाने का अमल क्या है, शुरू हो गया। और यीशु मसीह को भी पकड़ा गया, ऐसा ही कि नहीं, ऐसा है कि नहीं है? कहाँ पर पकड़ा गया था यीशु मसीह को? बागे गतसमनी में। कहाँ पर जी? क्योंकि वहां पर भी यीशु मसीह ने कहा, हो सकता है ये प्याला मुझसे टल जाए, लेकिन मेरी मर्जी नहीं बल्कि तेरी मर्जी पूरी हो। यीशु मसीह जानते थे, और आखिरी फसा में भी यीशु मसीह ने कहा कि तुम में से एक है जो मुझे पकड़वाएगा। आमीन। तो ये सवाल का जवाब आप लिख लीजिए, और ये सवाल आपको अपनी जो है ब्रेन सिस्टम में इसको याद रखिएगा कि मरकस की इंजील में अज़ाइल सानी का जो दौर है वो यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले से ही शुरू हो गया। और फिर हम देखते हैं यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला है जो है, उसकी मिनिस्ट्री क्या है, स्टॉप हो गई, उसको पकड़वा दिया गया है। और फिर यीशु मसीह की मिनिस्ट्री शुरू हो गई है, और यीशु मसीह की मिनिस्ट्री भी रोक दी गई, उसको सलीब पर चढ़ा दिया गया, और उसके बाद शागिर्दों ने मनादी का काम शुरू कर दिया। और एक और बात जरा गौर कीजिए, जब शागिर्दों को मार दिया गया तो मनादी का काम कभी भी रुका नहीं है, आज तक जारी है, और कोई इस काम को रोक नहीं सकता है। जोरदार तालियां बजाएं। यीशु मसीह ने भी कहा था, अगर लोग खामोश हो जाएंगे तो पत्थर चलाओगे। पत्थर क्या है? This is the DNA of believers. This is the DNA of Christianity. अगर हम मसीह में हैं, खुदा के काम करते हैं, खुदा के कलाम को दूसरों तक पहुंचाते हैं, तो ये हमारे अंदर DNA है। आमीन। और वो कैसे आता है? जब हम यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात देता कबूल कर लेते हैं। और अब ये 2025 से सुन लीजिए, अगर अभी तक आप मसीह के गवाह के तौर पर इस्तेमाल नहीं हुए, तो ये आज आपकी बुलाहट आपको याद करवाना चाहता हूँ, आप जो है वो गवाह के तौर पर पूरी दुनिया में यीशु मसीह के गवाह बने, और लोगों तक मसीह के नाम को जला दें। आमीन। और अगला सवाल था, व्हाट इज द गॉस्पेल? खुशखबरी क्या है? यीशु मसीह कह रहे हैं कि तौबा करो और खुशखबरी पर ईमान लाओ। खुशखबरी पर क्या लाओ जी? गॉस्पेल पर, मुनादी पर। और व्हाट इज द गॉस्पेल? गॉस्पेल के लिए जो लफ्ज है वो गुड न्यूज भी इस्तेमाल किया गया है। और गुड न्यूज, गॉस्पेल के लिए लफ्ज क्या इस्तेमाल किया गया है? गुड न्यूज। और इसके साथ साथ ग्लैड टाइडिंग्स भी जो है इसके लिए लफ्ज बोला जाता है। और यीशु मसीह का आना खुशखबरी है। हालेलुया। गुड न्यूज का मतलब क्या है? खुशखबरी। यीशु मसीह का आना खुशखबरी है। यीशु मसीह के आने से निजात मिली है। यीशु मसीह के आने से पापों से क्षमा मिली है। यीशु मसीह के आने से कसरत की जिंदगी मिली है। यीशु मसीह के आने से मौत पर फतह मिली है। यीशु मसीह के आने से वो जो रिश्ता बागी अदन में टूट गया था, उसको फिर से जोड़ा गया है। दिस इज द गुड न्यूज। ये गॉस्पेल है, ये खुशखबरी है, ये गुड न्यूज है। हालेलुया। और एक तरह से यीशु मसीह कहना ये जा रहे हैं, बिलीव इन मी। वो कहते हैं कि मुझ पर ईमान लाओ। और अगर हम जरा आए 16वीं 17वीं और 18वीं आयत को देखें, मरकस की इंजील उसका पहला बाब और उसकी 16वीं 17वीं और 18वीं आयत पर हम गौर करेंगे। क्या लिखा है वहां पर? लिखा है, और गलील की झील के किनारे जाते हुए उसने शमौन और शमौन के भाई अंद्रयास को झील में जाल डालते देखा, क्योंकि वो माहीगीर थे। वो क्या थे जी? फिशरमैन इंग्लिश में इनके लिए लफ्ज इस्तेमाल हुआ है। 7वीं आयत में लिखा है, और यीशु ने उनसे कहा, मेरे पीछे चले आओ तो मैं तुमको आदमगीर बनाऊंगा। मैं तुम्हें क्या बनाऊंगा? आदमगीर के लिए लफ्ज है फिशर्स ऑफ मैन। फिशर्स ऑफ मैन। और फिशरमैन से मुराद है माहीगीर, और फिशर्स ऑफ मैन से मुराद है माहीगीर। और 18वीं आयत में लिखा है, वो फिलपौर जाल छोड़कर उसके पीछे हो लिए। वो फिलपौर जाल छोड़कर उसके पीछे हो लिए। आमीन। यहाँ तक हम जरा रुकेंगे। अब मैंने एक और सवाल वहां पर
لکھا تھا وہ یہ تھا کہ جب یسوع مسیح نے کہا کہ میرے پیچھے ہو لو، یعنی کہ میری پیروی کرو، مجھے فالو کرو، تو کیا شاگرد فوری طور پر یسوع مسیح کے پیچھے ہو لیے تھے؟ آئے اس کو آپ سیکھیں گے۔ مرکز کی انجیل میں تو یہاں پر لکھا ہے کہ وہ فوراً سب کچھ چھوڑ کر فلفور، لفظ فلفور آ گیا، پھر سمجھ آ گئی ہے فلفور، یہ بار بار آئے گا، جال چھوڑ کر اس کے پیچھے ہو لیے۔ کیا یسوع نے ہپنوٹائز کر لیا تھا شاگردوں کو؟ کیا یسوع مسیح نے کچھ ایسا کیا کہ شاگرد سب کچھ چھوڑ کر they started following Jesus؟ کیسے ہو سکتا ہے کہ انہوں نے اپنا پیشہ چھوڑ دیا ایک دم سے؟ کیسے وہ اپنے کاروبار کو چھوڑ کر، جس سے وہ اپنے خاندان کو پال رہے ہیں، جس سے وہ زندہ ہیں، اس کو چھوڑ کر they started following Jesus؟ جب میں اس کو پڑھ رہا تھا تو متی میں، لوکا میں اور یوحنا کی انجیل میں مجھے کچھ اور چیزیں سمجھ میں آئی اور کچھ سیکھنے کو ملا۔ اور ایک اور بات میں نے کی تھی، غور سے سنیے گا، میں نے ایک اور سوال لکھا ہے آج کے سرمن کے حوالے سے، کیا اناجیل لکھنے والے جو ہے وہ ایک دوسرے کی مخالفت کر رہے ہیں یا ایک دوسرے کو بڑھاوا دے رہے ہیں، ایک دوسرے کی خدمت کو بڑھا رہے ہیں؟ یہ کنٹرڈکشن میں آتا ہے یا کمپلیمنٹری جو ہے اس کا تکمیل کر رہے ہیں، کام کو مکمل کر رہے ہیں؟ آج اس کے بارے میں بھی ہم سیکھیں گے۔ اگر ہم یوحنا کی انجیل لوکا کی انجیل اس کے 4 باب کو دیکھیں تو یسوع جب 40 دن بیابان میں تھے اور ابلیس سے آزمائے جانے کے بعد جب وہ گلیل میں واپس آئے تو یسوع روح کی قوت سے بھرے ہوئے تھے۔ ایسا لکھا ہے کہ نہیں لکھا ہے؟ لکھا ہے وہ ابلیس سے آزمائے گئے 40 دن، اور وہ پوری ڈیٹیل لکھی ہوئی ہے لوکا کی انجیل میں بھی، متی کی انجیل میں بھی اور یوحنا کی، لیکن مرکز نے اسے ڈیٹیل میں یہاں پر نہیں لکھا۔ تو پھر انہوں نے خدمت کا آغاز کیا، انہوں نے منسٹری کا کام شروع کیا، منادی کا کام شروع کیا، بیماروں کو چنگا کیا۔ لوکا 5ویں باب میں لکھا ہے کہ جب یسوع مسیح ایک دن منادی کا کام کر رہے تھے، ابھی ان کے شاگرد نہیں ہیں، یہ نوٹ کر لیں اس بات کو، ابھی ان کے ایک بھی شاگرد نہیں ہے، وہ اکیلے منسٹری کر رہے ہیں۔ وہ کیا کر رہے ہیں جی؟ اکیلے منسٹری کر رہے ہیں، اور وہاں پر پطرس سے کہہ رہے ہیں کہ اگر تم نے ساری رات مچھلی نہیں پکڑی تو پھر میں تم سے کہتا ہوں کہ جال ڈال، اور میں تمہیں بتاؤں گا کہ جال کہاں ڈالنا ہے۔ آمین۔ دیکھا وہ ساری رات انہوں نے محنت کی، ایک مچھلی بھی ان کے ہاتھ میں نہیں، اور وہ ہے کیا تھے؟ ماہی گیر۔ کیا تھے جی؟ ان کو پتا تھا پانی کی کیا گہرائی ہوتی ہے، ان کو پتا تھا کہاں پر جال ڈالا جاتا ہے، ان کو پتا ہے کس وقت میں ہمیں زیادہ مچھلی ملے گی، لیکن اس رات کوئی مچھلی ان کے ہاتھ میں نہ آئی۔ ہم بھی بڑی محنتیں کرتے ہیں، ڈبل ڈیوٹی، ہم جو ہے اپنے آپ کو اتنا مصروف کر لیتے ہیں کہ بعض وقت ہم پریئرز میٹنگز میں یا سنڈے سروسز میں ہم جو ہے آ نہیں پاتے۔ میرے عزیزوں، بعض اوقات ہمارے حال بھی وہی ہوتے ہیں کہ ہم کہتے ہیں ہم اتنا کماتے ہیں، ہم اتنی محنت کرتے ہیں، ہاتھ کچھ بھی نہیں آتا، بچتا ہی نہیں پانی سال، کوئی سیونگ نہیں۔ لیکن میرے عزیزوں، جب ہم ان چیزوں کو خداوند پر چھوڑ دیں گے نا تو خداوند میں برکت ڈالے گا۔ آمین۔ اور یسوع مسیح نے بھی شاگردوں سے کیا کہا؟ یسوع مسیح نے شاگردوں سے کہا جہاں میں کہتا ہوں وہاں پر جال ڈالو سر۔ آمین۔ اور جب یسوع کہے گا نا تو پھر مچھلیاں آئیں گی، پھر برکتیں آئیں گی، کوئی آپ کی برکت کو روک نہیں سکے گا۔ یہ زوردار تالیاں ہو جائے اس واسطے۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ یہ وہ وقت تھا کہ جب پطرس اور دوسرے ابھی یسوع مسیح کے شاگرد نہیں ہیں، یسوع اکیلے جو ہے وہ منسٹری کر رہے ہیں، اور جب انہوں نے یسوع مسیح کے کہنے سے جال ڈالا تو وہ جال مچھلیوں سے بھر گیا، اور وہ جان گئے کہ جو ہمارے سامنے ہے وہ بڑی خاص شخصیت ہے۔ تو یسوع مسیح نے بولا تم میرے پیچھے آؤ تو میں تم کو آدمگیر بناؤں گا۔ We can see the Gospels
مخالفت میں نہیں ہے، انجیل لکھنے والے ایک دوسرے کی مخالفت میں کام نہیں کر رہے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ مرکز نے اس حصے کو چھوڑ دیا تو اس نے غلطی کی ہے. یہ بھی یاد رکھیے، اگر اس نے اس حصے کو نہیں لکھا تو اس نے غلطی نہیں کی. اور اگر دوسری انجیل نے اس کو لکھا ہے تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ دوسری انجیل مرکز کی انجیل سے بہتر ہے، بلکہ جیسے جیسے روح القدس نے ان کی مدد کی ہے ویسے ویسے انہوں نے اس بات کو لکھا ہے. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ شمعون پطرس اور اندریاس یسوع مسیح کے پیچھے ہو لیے. یہ پہلے دو شاگرد ہیں. یہ کیا ہے جی؟ پہلے دو شاگرد ہیں جو یسوع مسیح کے پیچھے ہو لیے. سکے بھائی اندریاس اور شمعون پطرس. اب آئے ذرا 19ویں اور 20ویں آیت کی طرف بڑھیں گے. اور لکھا ہے تھوڑی دور بڑھ کر اس نے زبدی کے بیٹے یعقوب اور اس کے بھائی یوحنا کو کشتی میں جالوں کی مرمت کرتے دیکھا. اس نے فی الفور ان کو بلایا. یہ لفظ دیکھ لیں، فی الفور پھر آیا ہے، immediately. اور وہ اپنے باپ زبدی کو کشتی پر مزدوروں کے ساتھ چھوڑ کر اس کے پیچھے ہو لیے. سارے کہیں آمین. اور we can see the direct call from God. یہ چاروں ایسے ہیں جن کو یسوع مسیح نے بلایا ہے، اور یہ پہلے چار ایسے شاگرد ہیں، رسول ہیں جو یسوع مسیح کے پیچھے ہو لیے. میں نے سوال بھی کیا تھا، وہاں پر لکھا بھی ہے کہ یسوع مسیح کے پہلے چار شاگرد کون ہیں؟ بتائیں جی. پہلے کا نام کیا تھا؟ پطرس، شمعون پطرس. دوسرا کون تھا جی؟ اندریاس. تیسرا جی زبدی کا بیٹا کیا جی؟ یعقوب اور یوحنا. زبدی کا بیٹا یعقوب اور یوحنا. یعنی کہ خداوند یسوع مسیح نے دو بھائیوں کو لیا ہے، دو فیملیز میں سے. اور میرے عزیزوں، they don't know anything about the future. مستقبل میں کیا ہونے والا ہے وہ نہیں جانتے کہ کیا ہوگا ہمارے ساتھ، لیکن وہ یسوع پر بھروسہ رکھتے تھے. اور میرے عزیزوں، کیا آپ یہ بھی بول سکتے ہیں کہ وہ یسوع مسیح پر مکمل بھروسہ رکھتے تھے؟ یہ ایک سوال ہے، کیونکہ جہاں جہاں بھی یسوع مسیح نے بڑے کام کیے وہ حیران ہی ہوئے، وہ شاکڈ ہوئے، وہ حیران ہو گئے. جیسے یسوع مسیح نے جو ہے وہ طوفان کو روکا، وہ حیران ہو گئے. جب یسوع مسیح نے مردوں کو زندہ کیا وہ حیران ہو گئے. یائر کی بیٹی کو زندہ کیا وہ حیران ہو گئے. تو ان کی زندگی جو ہے وہ صلیب پر یسوع مسیح کے جانے تک جو ہے وہ بس کشمکش میں رہی ہے. لیکن میرے عزیزوں، اگر ہم دیکھیں تو بہت سارے سوالات کرتے تھے. کئی بار سوال پوچھنے میں یسوع مسیح سے ہیزیٹیشن بھی محسوس کرتے تھے. اور یہی وہ شاگرد ہیں جن میں سے پطرس نے یسوع مسیح کا 3 بار کیا کیا ہے؟ انکار بھی کیا ہے. اور یسوع مسیح کا ایک اور شاگرد ہے جس نے یسوع مسیح کو 30 سکوں کے عوض جو ہے وہ بیچ بھی دیا. اور شاگرد مستقبل کو نہیں جانتے تھے لیکن یسوع کے مستقبل کو جانتے تھے. آمین. یوحنا بپتسمہ دینے والے کو جب اس نے منادی روکی ہے تو یسوع مسیح نے منادی کا کام شروع کیا. اور یسوع جانتے تھے کہ میرے بعد یہ منادی کی جو مشعل ہے، یہ جو ٹارچ ہے گاسپل کی، یہ میرے شاگرد اس کو پوری دنیا میں لے کر جائیں گے. ایک اور بات جان لیجیے، یسوع مسیح ان کی ساری کمزوریوں کو جانتے تھے پھر بھی ان کو چنا ہے. آمین. آپ بھی اس بات کو یاد رکھیے کہ یہ بات نہ کہ شاید میں خدا کے لائق نہیں، میں تو خدا کی خدمت نہیں کر سکتا. آج میں اس بات کو بھی کالنگ ہے نا، بلاہٹ ہے، اس کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا. میرے عزیزوں، خدا کا ہمارے لیے مقصد ہے، خدا کا ہمارے لیے منصوبہ ہے. آمین. اور پھر خدا یسوع مسیح نے کیا کہا؟ میں تم کو آدمگیر بناؤں گا. کیسے آدمگیر بن سکتے ہیں؟ آدمگیر سے کیا مراد ہے؟ میں نے یہ بھی سوال لکھا تھا. آدمگیر سے مراد یہ ہے کہ جیسے وہ مچھلیاں پکڑنے والے تھے
پھر وہ مسیح کے نام سے لوگوں کو جیتنے والے بن جائیں گے. یہ ہے آدم کی. ہاللیلویا. اور یہ ہم خدا کے فضل سے ایسا کر سکتے ہیں. اپنے نالج سے، اپنی ڈگری سے، اپنی حکمت، اپنی گفتگو سے، اپنی دانائی سے ایسا نہیں کر سکتے. اب آدمگیر بننے کے لیے کن چیزوں کی ضرورت ہے؟ اب یسوع مسیح جانتے تھے کہ یہ اچھے ماہی گیر بھی ہیں. آمین. تو مچھلی پکڑنے کے لیے اگر آپ فشنگ کرتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے کچھ چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے. اور کن کن چیزوں کی ضرورت ہے؟ پہلا ہے آپ کو کانٹے کی ضرورت ہے، کنڈی کی. پھر آپ کو ڈور کی ضرورت ہے. پھر آپ کو ایک بیٹ کی یعنی کہ ایک کینچی کی ضرورت ہے جو آپ کنڈی کے ساتھ لگاتے ہیں تاکہ مچھلی اٹریکٹ ہو اور مچھلی جو ہے اس کنڈی میں پھنس جائے. اور میرے عزیزوں، اسی طرح سے یسوع مسیح نے جب کہا کہ میں تم کو آدمگیر بناؤں گا، یسوع مسیح یہ جانتے تھے یہ اپنے کام میں مہارت رکھتے ہیں، یہ اسکلفل ہے. ان کو پتہ ہے کہ مچھلی کو پکڑنے کے لیے جال کی بھی ضرورت ہے، تو پانی کی گہرائی کی بھی ضرورت ہے. ان کو پتہ تھا کتنی گہرائی ہونی چاہیے، کتنی بڑی یا چھوٹی مچھلی ہمیں مل سکتی ہے. بیسیکلی فشر مین نوز دی فش اینڈ دی واٹر. جو ماہی گیر ہوتا ہے اس کو پانی کا اور مچھلی کا پتہ ہے کہاں پر ہوتی ہے. تو خدا ہم جانتے تھے کہ میں ان کو اپنے کام کے لیے استعمال کر سکتا. اب لکھیں آدمگیر بننے کے لیے کن کن چیزوں کی ضرورت ہے آدمگیر بننے کے لیے. اور آئے میرے ساتھ نکالیں افسیوں 6 باب. افسیوں 6 باب. اور اس کی 11ویں آیت. خدا کے ہتھیار، آرمر آف گاڈ. اگر آدمگیر بننا ہے تو خدا کے ہتھیاروں کی ہمیں ضرورت پڑے گی. آدمگیر ہونے کے لیے بیسیکلی جیسس از سیئنگ I am calling you for the evangelism. I am calling you to spread the good news. خداوند یسوع مسیح جانتے ہیں کہ میں ان کو خوشخبری پھیلانے کے لیے استعمال کرنا چاہتا ہوں. آمین. میں جو ہے ہم جانتے ہیں کہ یہ آدمگیر جو اگر وہ بننا چاہتے ہیں تو ان کو کن کن چیزوں کی ضرورت ہے؟ پہلا ان کو خدا کے ہتھیاروں کی ضرورت ہے. آمین. اور ان ہتھیاروں میں سب سے پہلا ہتھیار دیکھیں ذرا، شیلڈ آف فیتھ. شیلڈ آف فیتھ، ایمان کی صفت. شیلڈ آف فیتھ، ایمان اگر ان کے اندر ہے تبھی وہ ایمان کو دوسرا تک پاس آن کر سکتے ہیں، منتقل کر سکتے ہیں. اگر ایمان ہوگا تو وہ جو ہے بڑے بڑے کام جو ہے وہ خداوند کے نام سے کر سکیں گے. اب دوسرا ہتھیار ہے سورڈ آف اسپرٹ، روح کی تلوار. کون سا جی؟ روح کی تلوار. یہ 2 چیزیں ہیں جو آدمگیر بننے میں ان کی مدد کریں گے. دیکھیں روح کی تلوار. کون سی تلوار جی؟ اور خدا کا کلام جب ہم اس میں ڈوب جاتے ہیں تاکہ ہم منادی کا کام کرتے ہیں تو آدمگیر کا کام کرتے ہیں. اور ہمارے پاس تمام ہتھیار ہیں. جس طرح مچھلی پکڑنے کے لیے تمام ٹولز کی ضرورت ہوتی ہے، اس طرح ایمان کی صفت اور روح کی تلوار جو خدا کا کلام ہے. اور تیسرا ہتھیار ہے وہ ہے نیٹ، جال. کیا ہے جی؟ جال. گاسپل آف جیسس کرائسٹ. جال کیا ہے؟ جال کیا ہے؟ یسوع مسیح کی خوشخبری. جال کیا ہے جی؟ یسوع مسیح کی خوشخبری ہے. اور جب اس کو پھیلایا جاتا ہے تو جو خدا کے کلام کو جال میں جو لوگ آ جاتے ہیں، جال میں یعنی کہ خوشخبری کو جو قبول کر لیتے ہیں، خدا کے وہ بیٹے اور بیٹیاں بن جاتے ہیں. اور کلام مقدس میں لکھا ہے جتنوں نے یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کیا وہ خدا کے بیٹے بیٹیاں ہیں. ان کو اپنے فرزند ہونے کا خدا نے حق بخشا ہے. اور ہمارا مضمون بلاہٹ یہ ہے. ایک اور بات، آخری بات ہے یہ کہ خداوند ہر کسی کو پاسٹر بننے کے لیے نہیں بلاتا. غور سے سن لیں، خدا ہر ایک کسی کو پاسٹر بننے کے لیے، اس بات سے ایگری ہیں تو نہیں ہیں آپ؟
ہر کسی کو خدا پاسٹر بننے کے لیے نہ مبشر بننے کے لیے بلاتا ہے۔ اکثر یہ چیز دیکھی جاتی ہے کہ جو پاسٹر ہے، جو منسٹری میں ہے، ان کو زیادہ عزت دی جاتی ہے، لیکن جو لوگ باہر کام کرتے ہیں، دفاتر میں کام کرتے ہیں، جو لوگ ہوٹلز میں کام کرتے ہیں، جو ہاسپٹلز میں کام کرتے ہیں، اور مسیحی سماج میں ان کو دوسری کیٹیگری میں رکھا جاتا ہے، which is absolutely wrong۔ یہ بالکل غلط بات ہے۔ آمین۔ کیونکہ خدا نے ہر ایک کو پاسٹر یا مبشر ہونے کے لیے نہیں بلایا۔ We can serve God wherever we are۔ ہم جہاں پر بھی ہیں، ہم جہاں پر بھی کام کرتے ہیں، خداوند کے نام کا پرچار کر سکتے ہیں۔ If I am a pastor, this is my God۔ ہو سکتا ہے کہ آپ ٹیچر ہو سکتے ہیں، آپ انجینئر ہو سکتے ہیں، ایک کمپیوٹر ریپیئر کرنے والے ہو سکتے ہیں۔ That is the call God has given you۔ یہ خدا کی بلاہٹ آپ کے لیے ہے۔ چلو، اور میں کچھ مثالیں آپ کو دینا چاہتا ہوں۔ ڈیوڈ was the king، he was not the priest۔ ڈیوڈ کیا تھا؟ وہ بادشاہ تھا، وہ کاہن نہیں تھا۔ آمین۔ ڈیوڈ کیا تھا؟ وہ بادشاہ تھا، لیکن پریسٹ کاہن نہیں تھا۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک اور شخص ہمیں بائبل مقدس میں نظر آتا ہے، اور وہ ہے لیکن ہم جہاں کہیں بھی ہیں وہاں پر ہم خدا کے نام کو عزت و جلال سے۔ ایک اور مثال آپ کو، چرواہے، ساز بجانے والے، میوزیشین، اور اسی طرح سے جہاں پر بھی آپ کو خدا نے ٹھہرایا ہے، اگر آپ ایمانداری سے اپنا کام کرتے ہیں، we glorify God۔ That is your God۔ آمین۔ اگر آپ ایمانداری سے کام کرتے ہیں نا، آپ کا باس بھی کہے گا، دیکھیں یہ بیٹا، یہ بیٹی کتنا سنسیئر اپنے کام میں۔ آمین۔ اور اگلی بات، ایک اور بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں، یرمیہ اس کے پہلے باب کی 6 آیت میں جب خداوند نے یرمیہ کو بلایا تو یرمیہ کہتا ہے میں تو ابھی بچہ ہوں، میں تو بول نہیں سکتا، لیکن خدا نے کہا تو بولے گا، قوموں میں کلام کرے گا، اور میں تجھے کیا کروں گا؟ بتاؤں گا اور تیری مدد کروں گا۔ People will listen you, don't say I'm just a young boy۔ سیموئیل کو خدا نے بلایا، سیموئیل کو کیا کیا؟ خدا نے بلایا، اور بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ وہ ابھی چھوٹا سا بچہ تھا، but God gave him a mission۔ اور اسی طرح سے خدا نے موسیٰ کو بلایا، وہ بھی کاہن نہیں تھا، اور موسیٰ ایک عظیم لیڈر ہے، اس نے بنی اسرائیل قوم کو مصر کی غلامی سے نکالا۔ اب میرے اور آپ کے لیے آخری بات یہ ہے کہ خداوند نے مجھے اور آپ کو گواہ بننے کے لیے بنایا ہے۔ آمین۔ اور متی 28 باب 19 آیت میں لکھا ہے، جاؤ سب قوموں کو شہید بناؤ اور ان کو خدا باپ بیٹا اور خدا باپ بیٹا اور قدس کے نام سے بپتسمہ سو۔ So this is the work God has given you and me۔ ہم کسی بھی پیشے سے تعلق کیوں نہ رکھتے ہوں، we are equal, respected in the churches and in our community۔ ہم چرچ میں وہی معیار، وہی عزت رکھتے ہیں جو ایک پاسٹر کی ہے، اور ہمیں اپنے معاشرے میں بھی دوسرے جو پروفیشنلی نرسز ہیں، ٹیچرز ہیں، اور کوئی بھی کام کرنے والے ہیں، ہم ان کو بھی وہی رسپیکٹ دینے کی ضرورت ہے، کیونکہ وہ اپنے شعبے میں کیا کر رہے ہیں، اپنے پیشے سے کیا کر رہے ہیں، خدا کے نام کو جلال دے رہے ہیں۔ اور اس لیے ہمیں خدا کے اچھے گواہ بننے کی ضرورت ہے۔ The same way God has chosen you and me۔ جس طرح سے خدا نے 4 لوگوں کو چنا، کون تھے؟ پطرس، اندریاس، یعقوب اور یوحنا۔ پطرس، اندریاس، یعقوب اور یوحنا جیسے ان 4 کو خداوند یسوع مسیح نے اپنے گواہ بننے کے لیے چنا۔ آج ہمیں بھی وہ God has given you and me a purpose، وہ مقصد ہے کہ ہم اس کے اچھے گواہ ہوں۔ آمین۔ ہم اس کے کیا ہوں جی؟ اچھے گواہ ہوں۔ یہ بہت ضروری ہے، یہ نہ ہوئے کہ اسی اپنے کام تے بھی خدا نو شرمندہ کریے، اور آپ کا باس کہے
یار آپ اچھا کام نہیں کرتے، آپ وقت پر نہیں آتے، آپ کو جو ذمہ داری دی جاتی ہے آپ اس ذمہ داری کو اچھے طریقے سے نہیں نبھا رہے۔ میرے عزیزوں، یہ ایک مسیح ہوتے ہوئے ہمارے لیے شرمندگی کی بات۔ آمین۔ اس بات کو جانیے، خدا نے آپ کو ٹھہرایا ہے تاکہ آپ جس جگہ پر بھی ہیں مسیح کے نام کو جلا